200 साल पहले की बात है कि जब दुनिया ने एक फ़ैसला लिया था कि अब इस दुनिया में धर्म नहीं चल पाएगा, दिन पर दिन तालीम बढ़ती जाएगी, धर्म पीछे हो जाएगा, मज़हब लोग भूल जाएंगे, तो लोगों ने बड़ी डफलियाँ बजाईं, बहुत खुश हुए लोग। लेकिन कुछ ऐसे वाक़यात पिछले 50-60 साल में पेश हो गए कि लोग परेशान हो गए। वो वाक़या क्या है वो आपको बताते हैं। जब अफ़गानिस्तान पर रशिया ने हमला करने की प्लानिंग की, जिस वक्त की अफ़गानिस्तान का जो सदर था उसका नाम था नजीब ने जब बुलाया रशिया को, उस वक़्त रशिया सुपर पावर था, तो 5 मौलवियों ने बैठ करके एक प्लानिंग की कि हम अपने देश को इस्लाम पसंद ही रखेंगे, हम इसको कम्युनिस्ट नहीं होने देंगे। वो 5 मौलवी थे, एकदम प्योर मौलवी थे, कोई उसमें IAS ऑफिसर नहीं था, 5 के 5 मौलवी थे। और उन 5 मौलवियों ने जो भी कोशिश की, जो भी हुआ, नतीजा ये निकला कि रशिया टुकड़ों में बढ़ गया और नजीब को फांसी दे दी गई। उन लोगों ने जो 150 साल पहले बात कही थी कि धर्म में अब ताकत नहीं है, उनके पैर से ज़मीन सरक गई कि मौलवी ये धर्म परस्त लोग कि इतनी बड़ी ताकत है कि रशिया सुपर पावर टूट जाए, उस दिन से आपकी दुश्मनी करने का उन्होंने अहद किया है। ये नंबर 1 बात है। नंबर 2, 1973 में मलेशिया में एक शख्स ने सबसे पहले, उसके पहले भी बात हुई थी लेकिन वहाँ से मेन है, एक शख्स ने एक बात कही थी कि ये दुनिया में बग़ैर सूद के भी बैंक चलाया जा सकता है। बग़ैर सूद के भी बैंक चलाया जा सकता है। जब उसने ये बात कही थी तो दुनिया वालों ने उसको पागल कहा, लेकिन कम करें भैया। लेकिन आज आपको हैरत होगी कि पूरी दुनिया में बहुत अच्छे 700 इस्लामिक बैंक रन कर रहे हैं। लिहाजा अब दुनिया वाले परेशान हैं कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब है कि जो रोटी, कपड़ा और मकान को भी सुधारने की सलाहियत रखता है। ये दूसरी वजह है जिसकी वजह से आपकी मुखालफत की जा रही है। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं कि आप परेशान हो। तीसरी चीज़, वो 2018 में यूरोप का एक सर्वे आया था कि दुनिया का सबसे पसंदीदा मज़हब कौन है। तो सर्वे में आया कि इस्लाम दुनिया का सबसे पसंदीदा मज़हब है। ये 2018 में जो रिपोर्ट आई, ये हैरतकुन इसलिए थी कि 9/11 के बाद पूरी दुनिया में इस्लाम के ख़िलाफ़ इतना प्रोपेगेंडा किया गया कि अगर कोई भी दूसरा धर्म होता तो वो जड़ से ख़त्म हो जाता। 3600 पेज रोज़ाना इस्लाम के ख़िलाफ़ लिखा जाता है और 18 घंटे मीडिया इस्लाम के ख़िलाफ़ बोलती है। अगर किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ 18 घंटे मीडिया बोलना शुरू कर दे और 3600 पेज मुख्तलिफ़ लैंग्वेज में अगर लिखे जाते रहें तो उस धर्म का अता पता नहीं रहेगा। लेकिन लोगों को ये बात नहीं मालूम है, लिखने वालों को, कि असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समाई, इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं और ये पौधा अल्लाह का लगाया हुआ है, ये किसी के उखाड़ने से नहीं उखड़ेगा। इसको अगर उखड़ना होता तो ये बदर वाले दिन जंगे बदर में उखड़ गया होता, जब हबीब मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी कि ऐ रब्बे दुल जलाल, अगर आज इन 313 की लाज नहीं रखी तो इस धरती पर अब आपका नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। ये हबीब मुस्तफ़ा की दुआ कबूल की गई है। ये टोपियाँ, ये दाढ़ियाँ सब उसकी बरकतें हैं। लिहाजा ये दुनिया को समझ लेना चाहिए कि ये इंसानी लगाया हुआ पौधा इस्लाम नहीं है, ये रब का है। अगर इससे पंगा कोई भी लेता है तो रब से पंगा लेने की बात है, और रब से पंगा लेकर कोई जीता नहीं है आज तक।
یہ تیسری وجہ ہوئی بنیادی جس کی وجہ سے آپ کی مخالفت ہو رہی ہے کہ اتنی مخالفت کرنے کے باوجود بھی سب سے پسندیدہ مذہب جو ہے وہ اسلام ہے. اور اس میں بھی مزے کی بات بتائیں، جو کنورٹ ہوئے، جو لوگ اسلام قبول کیے 9/11 کے بعد، اس میں بڑی تعداد عورتوں کی ہے، اور سارا مسئلہ انہوں نے عورتوں کا ہی اٹھا کر کے اسلام کے خلاف ہنگامہ کیا تھا. ہوا کیا؟ عربی کا ایک محاورہ ہے کہ الانسان حریص فیما منع، انسان اس کام کو زیادہ کرنے کا شوقین ہوتا ہے جس سے منع کیا جاتا ہے. جب انہوں نے اسلام کے خلاف تو یورپ جو ہے نا وہ بالغ قسم کے لوگ ہیں، وہ اندھے معتقد نہیں ہوتے کسی کے. انہوں نے کہا یار یہ کیوں اسلام کے خلاف لوگ پڑھے ہیں، چلو پڑھنا چاہیے. جب انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو پتہ یہ چلا کہ یہ جتنے لوگ پروپیگنڈا کریں یہ تو بہت بڑے جھوٹے لوگ ہیں. اسلام تو بڑا اچھا مذہب ہے. اس بنیاد پر لوگ اسلام کی طرف کیا ہو گئے، کنورٹ ہو گئے. چوتھی رپورٹ یہ ویب سائٹ کی رپورٹ ہے کہ 9/11 کے بعد سے جتنا اسلامی لٹریچر پڑھا گیا، دنیا کی کوئی کتاب نہیں پڑھی گئی، اور جتنا لوگوں نے اسلامی ویب سائٹ کھولی کوئی ویب سائٹ نہیں کھلی. یہ باتیں ہیں جس کی وجہ سے لوگ آپ کی دشمنی کر رہے ہیں. ایک جملے میں اگر میں یہ کہوں تو صرف یہ کہوں کہ آپ سے زیادہ وہ اسلام کے بارے میں جان گئے ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے. سب کو خطرہ یہ ہے کہ اگر اسلام کہیں ایسا نہ ہو کہ یدخلون فی دین اللہ افواجا کا منظر پھر کسی ملک میں پیش نہ آ جائے. لوگ اس کے خوفزدہ ہیں جس کی وجہ سے آپ کی مخالفت ہے. ایک ذہن میں آپ کے سوال آ رہا ہوگا کہ جب اتنی حقانیت معلوم ہو گئی تو اسلام قبول کر لے یار. ابو جہل کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اسے نہیں معلوم تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں؟ اسے بھی معلوم تھا. یہ ہمیشہ طاغوتی طاقتیں، شیطانی لوگ دنیا میں ہمیشہ موجود رہتے ہیں. یہ سرنڈر نہیں ہوتے ہیں، یہ ان کے ناک کا معاملہ ہوتا ہے. یہ ہمیشہ پنگا لیتے ہیں، بھلے اپنا سب کچھ لٹا دیں لیکن حق کے سامنے سر نہیں جھکاتے ہیں. لہذا آپ اس سے ایک دم چنتت نہیں ہوں، ایک دم پریشان نہیں ہوں. یہ بنیادی وجہ ہے داخلی جس کی وجہ سے معاملہ خراب ہوا. ایک چیز اور ہوئی ہے خاص کر بھارت میں، آپ بھی محسوس کریں گے، آپ کا شہر بھی محسوس کرے گا. 1980 کے بعد سے بھارت میں ایک مسلمانوں میں رجحان پیدا ہوا ہے. حالانکہ تھوڑا ہوگا، زیادہ نہیں ہے، لیکن ایک رجحان پیدا ہوا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ عصری تعلیم جو کچھ بھی حاصل کرے لیکن اچھا مسلمان بھی رہے. یہ پہلے نظریہ نہیں تھا. میں بتاتا ہوں، میں 1980 میں نے گریجویشن کیا ہے. اس کے پہلے 1 سال پہلے مجھے داڑھی ہے، میں نے داڑھی رکھ لیا. ہماری نانا کی والدہ حیات تھی جب میں نے داڑھی رکھی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا تمہاری یہ عمر ہے داڑھی رکھنے کی. وہ کہہ رہی ہیں یہ تمہاری یہ عمر ہے داڑھی رکھنے کی. آج ہماری مائیں فخر سے کہتی ہیں کہ میرا نوجوان بچہ داڑھی رکھے ہوئے ہے. بڑا فرق آیا ہے. یہ جو سوچ آپ کی پیدا ہوئی نا کہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، کچھ بھی بنے لیکن اچھا مسلمان بنا رہے. پہلے کیا ہوتا تھا؟ ہولی کے ٹائم پہ آپ ہولی کھیل لیتے تھے، دیوالی کے ٹائم پہ دیوالی کر لیتے تھے، اور قلب دار ٹوپی لگا کر الوداع پڑھ لیتے تھے. اب آپ نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ مسلمان صاحب ہولی نہیں کھیل سکتا ہے، مسلمان دیوالی نہیں منا سکتا ہے، مسلمان گنیش نہیں اٹھا سکتا ہے. یہ باتیں جو آپ نے کہنا شروع کیا ہے جس کی وجہ سے لوگ آپ کے مخالف ہیں. یہ باہر سے مخالفت کی وجہ ہے.